جامعہ اللہ رحمہ فرماتے ہیں تنم تنم فرسودا جا پارا زے اسیاں زے ہجران یا رسول اللہ دلم پش مردا سوئے من گزر آری من مسکی دے ناداری فدائے نقشے نا لیلا کنم جا یا رسول اللہ جبا زوئے شفا عطرہ کشائی پر گناہ کارا مکن محروم جا میرا درا آیا رسول اللہ گناہوں کی پشیمانی سے میں گھبرا کے مر جاتا نہ ہوتا گر شفاعت کا سہارا یا رسول اللہ وہی تشریف لائے آن کر امداد فرمائی مصیبت میں جہاں جس نے پکارا یا رسول اللہ مجھے بے داغی فرقت نے مارا یا رسول اللہ مجھے بے داغی فرقت نے مارا یا نظر کر رہا ہوں امید ہے کہ انشاءاللہ آپ پسند آئے گا مطلب مانتا ہے رب میرا مانتا ہے رب میرا کہنا میرے سر پڑے تو گھبرانے سے کیا ہوگا ارے جینے کی ترکیبیں سوچو مر جانے سے کیا ہوگا سرکار دو عالم سرور کائنات آقا انعامدار نبی رحمت حضور پر نور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا بڑا احسان ہے پوری امت پر کہ تمام عمر اگر اسی کے سجدے ادا کریں شکر کے تو وہ بھی نہیں ہوگی شیر نظر کر رہا ہوں ایمان کے ساتھ کیوں کسی بھی رہنما کی اب ضرورت ہو مجھے رہنما کی اب ضرورت ہو مجھے
چار مصرے ذرا سن کے جاؤ ایک منٹ کے نا جب دنیا میں مخالف پیدا ہو جائے نا تو یہ چار مصرے یاد رکھنا بس اپنی نسبت پہ کوئی رنگ نہ چڑھنے دیں گے اپنی نسبت پہ کوئی رنگ نہ چڑھنے شیر نظر کر رہا ہوں حقیقت ہے یا نبی یا نبی یا نبی نعمت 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 دونوں جہاں کی نعمت دونوں جہاں کی چاند سورج میں ضیا چاند سورج میں ضیا چاند سورج میں ضیا نعمت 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 دونوں جہاں کی چاند سورج میں ضیا دیکھ لو سب کچھ ہے کچھ ہے یہ صدقہ میرے سرکار کا دیکھ لو سب کچھ ہے یہ صدقہ میرے سرکار کا دیکھ لو سب کچھ ہے یہ صدقہ میرے سرکار کا دیکھ لو سب کچھ ہے یہ صدقہ میرے میں اس شعر پر بطور خاص توجہ چاہوں گا حاصل نعت پورا شعر پوری نعت کا جز ہے کیونکہ حضور فرماتے ہیں حدیث پاک کا مفہوم ہے جس نے میرے روضے کی زیارت کری گویا اس نے مجھے دیکھا ہے حضرت میں اس شعر پر توجہ چاہوں گا میں پیچھے جو حضرت بیٹھے ہیں انکل یہ شعر آپ کی بھی نظر کوئی بھی کوئی منظر کوئی منظر اس زمانے کا اسے جچتا نہیں منظر اسے جچتا نہیں منظر اسے جچتا نہیں کوئی منظر اس زمانے کا اسے جچتا نہیں دیکھ کر جو آ گیا دیکھ کر جو آ گیا روزہ میرے سرکار کا حق ہے دیکھ کر جو آ
हौज में सरकार कहीं जब भी सजी देखी है इश्क वालों की वही भीड़ लगी देखी है इश्क वालों की वही भीड़ लगी देखी है इश्क वालों की वही भीड़ लगी देखी है मेरे सरकार के दरबार में मरने वाले सारे आलम में जगह तूने भली देखी है सारे आलम में जगह तूने भली देखी है उसकी नजरों मख्ता पढ़ रहा हूं शकील कुरैशी साहब दाबाद मरे निरे मनी दाबाद पम पम दमरे दसगद पम पद मरे गम पद मरे करे ले जोरे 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 ले यूनुस भाई कर सकते हैं आप बात के बस की बात नहीं है जिक्र तुम करते रहो अपने नबी का है शकील अपने नबी का है शकील अपने नबी का है शकील जिक्र तुम करते रहो अपने नबी का زمین سے عرش تک چل چاہے